الحمد لله وحده لا شريك له والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. امید کرتا ہوں ناظرین کرام آپ سب خیریت سے ہوں گے. ایک صاحب نے مسئلہ معلوم کیا ہے کہ کیا کھانا کھاتے وقت کسی کو سلام کرنا صحیح ہے یا نہیں ہے. دیکھیے جو شخص کھانا کھا رہا ہو اور لقمہ اس کے منہ کے اندر نہ ہو تو اسی صورت میں سلام کرنا بھی جائز ہے اور سلام کا جواب دینا بھی جائز ہے. لیکن اگر لقمہ منہ کے اندر ہے تو اس صورت میں سلام نہیں کرنا چاہیے, اس لیے کہ وہ لقمہ اس کے حلق میں اٹک سکتا ہے. اسی طریقے سے اگر کوئی سلام کرے, کھانا کھاتے ہوئے شخص کو کوئی سلام کرے تو اس کو جواب دینا واجب نہیں ہے. عام حالت میں اگر کوئی سلام کرے تو اس کا جواب دینا واجب ہے, لیکن کوئی شخص کھانا کھا رہا ہو اس کو کوئی سلام کرے تو اس کی مرضی ہے, وہ چاہے جواب دے چاہے جواب نہ دے, اس کے لیے جواب دینا واجب نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے. آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.